ہم تو بس ان کے خیالوں میں پڑے رہتے ہیں ہم تو بس ان کے خیالوں میں پڑے رہتے ہیں جو گڑھے آپ کے گالوں میں پڑے رہتے ہیں جو گڑھے آپ کے گالوں میں پڑے رہتے ہیں کچھ تیری جھیل سی آنکھوں کا اثاثہ ہے مگر کچھ بھنور وہ ہیں جو بالوں میں پڑے رہتے ہیں اور کیوں ہمیں ڈھونڈتے ہو مرکزی کرداروں میں کیوں ہمیں ڈھونڈتے ہو مرکزی کرداروں میں ہم تو چپ چاپ حوالوں میں پڑے رہتے ہیں ایک مدت سے تجھے اوڑھ رکھا ہے میں ایک اور غزل سے کچھ یہ تو ان پہ اجازت ایک مدت سے تجھے اوڑھ رکھا ہے میں نے اے چکن آج مجھے مست کلندر کر دے ایک مدت سے تجھے اوڑھ رکھا ہے میں نے اے چکن آج مجھے مست کلندر کر دے اور ساملی تجھ کو میری خانہ بدوشی کی قسم سامنے تجھ کو میری خانہ بدوشی کی قسم اپنی باہوں کو کسی روز میرا گھر کر اور یہ میرے سامنے تو ہے یا نظر کا دھوکا یہ میرے سامنے تو ہے یا نظر کا دھوکا ایسا دھوکا کہ کسی خواب کو منظر کر دے میرے مالک مجھے احساس تفاخر سے بچا میرے مالک مجھے احساس تفاخر سے بچا میرا سایہ ہی میرے قد کے برابر اب آپ بہت محمد جی بہت مہربانی دوستوں کی تشریف لائے اور آخری شعر پر ضرور سناؤں گا کل بہت خوش ہوں خدا